واضح بلند صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، ولبی بواضح بلند صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. او سردار ذرا خم کے میدان میں ٹھہر جائیں، سردار ذرا خم کے میدان میں ٹھہر جائیں، یہ خالق اکبر کا فرمان ضروری ہے. مولا سلامت رکھے. رسول پاک حج تو واپسی دے سفر اچ مقام خم غدیر تے پہنچے، تے جبرائیل نازل ہوئے اور عرض کیتا ہے، سردار ذرا خم کے میدان میں ٹھہر جائیں، یہ خالق اکبر کا فرمان ضروری ہے. جس طرح سے حاکم ہیں خود آپ اسی طرح، جس طرح سے حاکم ہیں خود آپ اسی طرح، سرکار صاحبی کا سلطان ضروری ہے. آباد رہو، وسدے رہو، سلامت رہو. ہاتھ بن کے جبرائیل نے اللہ دا پیغام دیندے ہوئے کیڑی گل کیتی ہے، جو عرشوں پہ ہم نے کی اس رات بتا دیجے، سرور میرے دل کی ہے جو وہ بات بتا دیجے، اس رات بتا دیجے، سرور میرے دل کی ہے جو وہ بات بتا دیجے، یہ فرض رسالت ہے تکمیل شریعت ہو، یہ فرض رسالت ہے تکمیل شریعت ہو، حیدر کی ولایت کا اعلان ضروری ہے. اعلان ولایت دا حکم سن دے ہی سرکار دی حاجیاں صحابیاں دی طرف نگاہ رکیے، بھیڑ چ کچھ لوگاں تے سرکار دی نظر رکی ہے، تے سرکار نے جناب سلمان نو آواز دیتی ہے، تے کیڑی گل آکھی، یہ سنتے ہی سرور نے سلمان سے فرمایا، ہے آج کا یہ فیصلہ اسلام کا سرمایا، یہ سنتے ہی سرور نے سلمان سے فرمایا، ہے آج کا یہ فیصلہ اسلام کا سرمایا، یہ حکم خداوندی تا حشر بچانے کو، یہ حکم خداوندی تا حشر بچانے کو، اس کا اور اس کا بھی پالان ضروری ہے. مولا سلامت رکھے. باواز بلند صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد.
ਸਲਮਾਨ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਮਨਪਸੰਦ ਅਫਰਾਦ ਦੇ ਪਲਾਣ ਉਤਰਵਾਏ, ਪਲਾਣਾਂ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਬਣਾ ਕੇ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਸਾਥ ਅਲੀ ਨੂੰ ਖੜਾ ਕੀਤਾ। ਅਲੀ ਦਾ ਹੱਥ ਨੱਪਿਆ, ਅਲੀ ਦਾ ਹੱਥ ਆਪਣੇ ਹੱਥ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਫਰਮਾਨੇ ਜਲੀ ਸੇ ਹੂੰ ਮੈਂ ਜਿਸ ਜਿਸ ਕਾ ਵੀ ਮੌਲਾ, ਯੇ ਅਮਰ ਹੈ ਕਿ ਆਜ ਸੇ ਉਸ ਉਸ ਕਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ। جس کو مطلوب ہے وہ سن لے، نیکی کا صلہ جس کو مطلوب ہے وہ سن لے، اعلان غدیری پر ایمان ضروری ہے۔ مولا سلامت رکھے، بابا زیب بلند صلوات، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔